زکوٰۃ کے لیے صرف یہ شرط ہے کہ اسی مال پر زکوٰۃ واجب ہوگی جو 52.5 تولہ چاندی اس کی قیمت کی مقدار کے برابر ہو اور اس پر سال مکمل گزر جائے تو اس پر زکوٰۃ واجب. یہی تو دین ہے, یہی ایمان ہے. دیکھیے قانون شریعت روزانہ صبح 4 بجے, دوپہر میں 2 بجے اور رات میں 8 بجے صرف اشرفی چینل پر. یہی تو دین ہے, یہی ایمان ہے.